اور کراچی میں وزیراعلی سندھ سید مراد علی شاہ سے چین کے وفد نے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں سندھ میں سرمایہ کاری کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے آزاد نوڑیوں سے۔ آزاد بتائیے گا، چینی وفد سے ملاقات میں مزید کن امور پر بات چیت ہوئی؟ جی بالکل، وزیراعلی سندھ سید مراد علی شاہ سے چین کے چار رکن وفد نے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں خاص طور پر سندھ میں چلنے والے تھرکول منصوبے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا، جس میں چین کی کمپنی نے وزیراعلی سندھ کو آگاہ کیا ہے کہ چین خاص طور پر میگا منصوبے کے حوالے سے کول فیلڈ بلاک ون مائننگ اور کول فائر پروجیکٹ لگانے کے انتظامات انہوں نے مکمل کر دیے، جس کے تحت یہ کمپنی 7.8 ملین ٹن کوئلہ نکالے گی اور 660 میگاواٹ بجلی کا پلان لگایا جائے گا۔ اس کا افتتاح وزیراعلی سندھ سید مراد علی شاہ 2017 میں کریں گے۔ اس حوالے سے وزیراعلی سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ اینگرو کمپنی اور سندھ حکومت نے مل کر جو پاور پلانٹ پر کام کیا، اس کے بعد عالمی کمپنیز ہیں ان کا اعتماد بحال ہوا ہے۔ اس وقت جو ہے ہر ملک کے لیے توانائی کے شعبے ملک کا ضامن بنے گا۔ جی شکریہ آزاد، آپ نے اپڈیٹ کیا۔